طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا مدعا لله داع. یا رسول اللہ تیرا آنا تھا کہ اسلامی حرم ٹوٹ گئے، سبحان، اور تیرے روب سے شاہزور کے دم ٹوٹ گئے، سبحان، تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا، ہو گئی زندگیاں ختم اور قلم ٹوٹ گئے، سبحان، سبحان. بعض خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر ہمارے درمیان موجود ہیں، فیض الحسن فیضی صاحب ثنا خان مصطفیٰ ہیں، تو میری اپیل ہے آپ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنائیں. بسم اللہ. سب سے پہلے تو میں بہت بہت مبارکباد دینا چاہوں گا بلہ نیٹ ورک ٹی وی، جنہوں کی کاوش سے یہ بہت روحانی جو پروگرام ہے ان کا انعقاد اور اہتمام کیا گیا ہے، اور خاص طور پر ہمارے شہر کی ہر دل عزیز شخصیت جناب محترم الحاج محمد شوکر نقشبندی صاحب، جو کہ ہمارے شہر کی زینت ہیں، محبت والے ہیں، حضور کے عشق میں محافل کا انعقاد بھی کرتے ہیں، اور ماشاءاللہ جرنلسٹ ہیں، ہوسٹ ہیں، صحافی ہیں، اللہ ان کو سلامت رکھے. ان کی کاوشوں سے حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے، تو میں آقا کی بارگاہ کے اندر نذرانہ عقیدت پیش کروں گا. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کرم کے آشیاں نیکی کیا بات ہے، کرم کے آشیاں سبحان نیکی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے. فاطمہ علی حسن رب حسین، فاطمہ علی حسن رب حسین، فاطمہ علی حسن اور پھر حسین، مصطفیٰ کے گھرانے کی کیا بات ہے، مصطفیٰ کے گھرانے کی کیا بات ہے، پنجتر کے گھرانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے. اور ایک گھر جو ملے شہر سرکار نے، ایک گھر جو ملے شہر سرکار نے، ایک گھر جو ملے شہر سرکار میں، پھر تو ایسے ٹھکانے کی کیا بات ہے، پھر تو ایسے ٹھکانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے. اور آخری شعر مکتب کہ مل کے بولے نکیرین حاتمہ تجھے، مل کے بولے نکیرین حاتمہ تجھے، مل کے بولے نکیرین حاتمہ تجھے، کہ مصطفیٰ کے دیوانے کی کیا بات
है मुस्तफा के दीवाने की क्या बात है, आपके आस्ताने की क्या बात है, पुरकरम आशियाने की क्या बात है, आपके आस्ताने की क्या बात है। नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फैज़ुल हसन फैज़ी साहब पेश कर रहे थे, तो मेरा अगला मौजू जो है वो अल्लामा साहब आपकी तरफ है। ताजदार ख़त्मे नबुव्वत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के नवासे और हज़रत अली अलैहिस्सलाम के बेटे और बीबी फातिमा के बेटे इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मकाम क्या है, और आप के जन्म के वक़्त जब पैदा हुए उस वक़्त क्या खुशियाँ थीं, इस हवाले से।